آج جشن ہے اور یہ جشن بچوں کے نام ہو چکا ہے اور آپ اور ملت تشیع کا فخر اور فاضل کرام کے درمیان زیادہ دیر حائل نہیں رہنا چاہتا. یہ ایک بات بڑے صمیم قلب سے کہہ رہا ہوں. ہم پورے پنجاب کا دورہ کر چکے ہیں, دوسرا مہینہ مسلسل سفر میں ہیں, لیکن جتنا خوبصورت محنت بچوں پہ یہاں دیکھی ہے ابھی تک کہیں نہیں دیکھی. خدا ان کو سلامت و آباد رکھے. بر محمد و آل محمد سلام. آج تھرڈ ورلڈ کی دنیا, ہم تیسری دنیا میں رہنے والے لوگ زندگی کی آسائش کے لیے, جیسا کہ مجھے بھی بتایا گیا کہ یہاں کی بہت بڑی تعداد یورپ میں بستی ہے, یہ قانون زمانہ ہے کہ جہاں ترقی ہو, جہاں مالی وسائل زیادہ ہو, وہاں انسان ہجرت کرنے کو قابل فخر سمجھتا ہے. اور یہ قانون دنیا ہے, اس میں کوئی عیب نہیں. لیکن اگر کوئی امریکہ سے پاکستان اس لیے آ جائے کہ وہاں حفظ قرآن نہیں, پاکستان کی دھرتی پہ حفظ قرآن کی سعادت ہے, تو لائق سر تحسین ہے وہ ماں جو یہ دل اور کلیجہ رکھتی ہے کہ میں اپنے بچے کو امریکہ کی یونیورسٹیوں میں نہیں پڑھانا چاہتی, امریکہ کے کالجوں میں نہیں پڑھانا چاہتی, بلکہ امریکہ سے پاکستان بھیجا ہے, جا مدرسہ امام صادق میں جا کے قرآن اور اہل بیت کا علم لے کے واپس آ. ہمارے درمیان اس خوبصورت گلدستے میں حافظ قرآن باقر علی فرام نیو یارک تشریف فرما ہے. ہم اس سے گزارش کریں گے کہ اس خوبصورت بزم کا آغاز تلاوت کلام مجید سے فرمائے. بر محمد و آل محمد صلوات. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, کل ایمان نعرہ حیدری یا علی, انت السلام اللہم صل علی محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما كان لكم أن تنبتوا شجرها
بل هم أكثرهم